वहाँ पे जाके मैंने उसको ख़त्म किया। पहले तो मेरा यही ख्याल था कि कोई गाजी उसको मुर्दार करेगा, मुझे अल्लाह ने भेजा था, मैंने अपना काम किया, बाकी मैंने बोला आप जाने, आप गवर्नमेंट जाने, अदालत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं मौजूद हूँ इस्लाम के हीरो सैयद गाज़ी ख़ान के साथ। बहुत ही खुशी हो रहा है और आपको मैं अपनी तरफ से भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। मेरे ख़्याल में ये काम जो इन्होंने किया है बलूचिस्तान में आज तक, पाकिस्तान में बहुत लोगों ने किया होगा लेकिन बलूचिस्तान में आज तक ऐसा काम किसी ने नहीं किया है। और मैं गाज़ी सईद के पास आना चाहता हूँ, मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, गाज़ी साहब आप ये बताएं, आपको ये जज्बा, ये गैरत कैसे पैदा हुआ? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कामरान साहब, ये जब मैंने वीडियो देखी जी जी, तो जहाँ पे गुस्ताखी हुई थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जी तो वहाँ पे मुझे जो है ना बिल्कुल बेचैनी महसूस हुई। बिल्कुल। और मैं ऑन ड्यूटी था, मेरे साथ एक हवलदार था, हम दोनों ने गाड़ी में आगे देखी तो आप यकीन करें हवलदार के आंसू निकल गए और मैं बहुत प्रेशराइज हो गया। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि किसी यहूदी ने इस तरह की बेहरमती नहीं की। बेहरमती तो बेहरमती है, बिल्कुल, चाहे जो भी करे, ये कोई अलग किस्म की बेहरमती थी। यानी कि मैं वापस अपने साथ तौबा नाऊज़ बिल्लाह दोहरा भी नहीं सकता था, दोहराने से भी बंदा काफिर हो गया। बिल्कुल। तो इस पर जो है ना फिर सारे कोयटा की गाड़ी आपको पता थी, सारी जबलनूर और खरोटाबाद थाने पे आई थी और मैंने जो है, अल्लाह ने मुझे वहाँ पे नहीं बुलाया था, ना मेरी गाड़ी वहाँ पे लगी है। हम लोग गए वहाँ से, एक मस्जिद का एक कोना पकड़ के अपना ज़ोहर का नमाज, असर का नमाज, मगरिब का नमाज वहाँ पे पढ़ के, तो क्योंकि डर था कि गाड़ी आप लोगों ने सेफ्टी करना है, पथराव है, सारा हालत ख़राब है। मगरिब के नमाज के बाद फिर 8 बजे हम लोगों का छुट्टी था, तकरीबन पौने 8 बजे हम लोग रवाना हो गए, अपने बीट पहुंच गए वापस मददगार सेंटर। ठीक। वहाँ से ख्याल तो मेरा उसी टाइम था, पहले तो मेरा यही ख्याल था कि कोई गाजी उसको मुर्दार करेगा, फिर उसके बाद जो है ना वो तो नहीं हुआ। फिर रात को मेरा ख़ुद ख्याल था, मैंने तैयारी की लेकिन मेरा मोटरसाइकिल इत्तेफाक से इसी खरोटाबाद आने में बंद था। अच्छा। बंद नहीं था मतलब मैंने खुद खड़ा किया था। उस दिन मैं थोड़ा लेट हो गया, गनमैनों ने गाड़ी यहाँ तक पहुँचाई, मैंने मोटरसाइकिल भी इधर ही खड़ा किया था, इस वजह से फिर अल्लाह ने चाहा था कि सुबह हो जाएगा। रात को मैंने मोटरसाइकिल उठाया, रात को घर आ गया, तो सुबह इधर से तकरीबन 8 सवा 8 बजे निकल के बस 2 रकात सलात हजत की, सुभान अल्लाह, और अल्लाह से मांगा कि या अल्लाह, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत गैरती ज़ात, सुभान अल्लाह, उसका गैरत तो हम लोगों को नसीब नहीं हो सकता है। अल्लाह उसका गैरत का जो ज़रे टुकड़े, फिर ज़रे, फिर ज़रों का ज़रे, एंड में जो ज़रा रह गया उसका एक ज़रा को नसीब करके मैं इस मिशन तक पहुँचूँ। फिर चाहे मैं मरूँ या फांसी पे चढ़ूँ, बस मुझे इतना पहुँचा देना। अल्लाह ने मेरे लिए रास्ता खोला, सुभान अल्लाह। वहाँ पे पहुँचा, वहाँ पे भी रास्ते खुल गए। सब अनजान थे, यही ख्याल था कि कैंट में, तो अल्लाह पाक की मदद और नुसरत थी, बिल्कुल। वहाँ पे जाके मैंने उसको ख़त्म किया। अच्छा, वैसे तो पुलिस वाले वहाँ पे बहुत थे, बिल्कुल, देखें सारे मुसलमान थे वहाँ पे। बिल्कुल थे। मैं कहता हूँ अगर मेरे सामने गुस्ताखी हो या मोबाइल में कोई सोशल मीडिया में करे, अगर मैं देख के भी कुछ ना करूँ तो मुझ पे लानत हो। बिल्कुल। तो वहाँ पे और भी इंस्पेक्टर थे, पुलिस थे, सिपाही थे, उनमें वो जज्बा नहीं आया, आप में माशाल्लाह एक अलग जज्बा आया। बस ये अल्लाह पाक ने मेरे नसीब में लिखा हुआ था। मैंने बचपन से, जब से मैं बालिग हुआ हूँ, गुनहगार भी बहुत हूँ। मतलब ये है कि हर दुआ में मैंने मौत शहादत की मांगी, सुभान अल्लाह, हर दुआ में सुभान अल्लाह। मैंने यही मांगा और है आप कि ये अल्लाह। बताएं, थाने में आप रहे, कोई आपको मसला तो नहीं हुआ? नहीं नहीं नहीं, कैसा ये रिएक्शन झूठ वहाँ पे है, कैसा? ये झूठ है। अच्छा। बिल्कुल, हम लोगों का जो एसएसपी साहब है उसको लोगों ने बदनाम किया, किसी ने क्या लक़ब दिया, किसी ने क्या लक़ब दिया। उसका खुद नाम मोहम्मद है, मोहम्मद है, मोहम्मद बलोच साहब। जी जी, पूछना तो उनका हक है, बिल्कुल। सवाल किए उनसे, उनने हमसे कि भाई क्यों, ये तो उनका हक है। बिल्कुल, कानून नहीं है, फलाना नहीं है। मैंने बोला कानून है मगर इस कानून पे मुझे भरोसा नहीं है। बिल्कुल। जैसे आसिया मालून चली गई, ये भी कल को चला जाता था। मुझे अल्लाह ने भेजा था, मैंने अपना काम किया, बाकी मैंने बोला आप जाने, आप गवर्नमेंट जाने, अदालत जाने। और जज को भी मैंने यही बताया
کہ اگر میں کل چھوٹوں یا 100 سال بعد چھوٹوں، اللہ پہلے ایسا گستاخ نہیں پیدا کرے. اگر پیدا ہو گیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اگر میرا ہاتھ پہنچے میں اس کو پھر مردار کروں گا. اچھا یہ بتائیں، جب آپ یہ اقدام اٹھانے جا رہے تھے تو آپ کو دل میں تھوڑا سا یہ نہیں آیا کہ یار میرے دن بچے کے بعد بھی ہیں؟ ایک سوال کر رہا ہوں آپ سے جی سر. کہ میرے بچے بھی ہیں چھوٹے چھوٹے، ان میرے بعد کیا ہوگا، میں تو اس کو مار کے میں جیل چلا جاؤں گا، یہ تھوڑا سا خیال آیا آپ کے دل میں؟ نہیں آیا ہے. نہیں میرے تو پہلے بچے نہیں ہے، اچھا. بھائی کے بچے، چھوٹے بھائی ہے، چھوٹے بہن ہے، ان کا بھی خیال نہیں آیا. والد صاحب کا عمر 80 سے کراس ہے، اس کا بھی خیال ہے. اس کونے پر میں والد سے ملا، خالی یہی پوچھا کہ بھائی کوئی چیز میں اس کا ضرورت تو نہیں ہے، کوئی چیز تو کم نہیں کرنی ہے. بس میں نے کہا آج میرا پولیو کا ڈیوٹی لگا ہے. اچھا ماشاء اللہ. ہاں بس میں نکل گیا. جانا بھی میرا یہی بہانہ تھا کہ میں پولیو کے بہانے جاؤں گا. وہ اللہ نے ایسا راستہ کھول دیا کہ مجھے جو ہے نا وہ بولنے کا ضرورت ہی نہیں پڑا ہے. اچھا سید خان، آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، ناموس رسالت کے لیے آپ نے جو آواز اٹھایا، جو اقدام اٹھایا، آج اللہ پاک نے آپ کو کتنا عزتوں سے نوازا. بے شک. جو آپ کی سوچ میں نہیں تھا اللہ پاک نے آپ کو آج عزت دیا ہے. بے شک. دنیا کے لوگ ہیں، سرمایہ دار ہیں، امیر ہیں، دولت مند ہیں، ان کے پاس عزت نہیں ہوتا، لیکن آپ نے ایک ایسا اقدام اٹھایا. کیسا آپ کو یہ فیل ہو رہا ہے؟ کیا آپ محسوس کر رہے ہیں اس ٹائم؟ میں بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس دنیا کی عزت اور ذلت دونوں عارضی ہے. عارضی ہے. اس دنیا کی میں نے خدا قسم میں ذلت بھی دیکھی ہے. جب سے میرے والدہ فوت ہوئی ہے 9 سال سے میں نے وہ ذلالت دیکھے. مجھے میرا اور میرا اللہ کو پتہ ہے کہ میں نے کیا ذلالتیں دیکھے. تو آج جو مجھے اللہ نے عزت دی ہے دین کی وجہ سے دی ہے. باقی جیل میں بھی مجھے اللہ پاک نے بہت عزت دی. میں کہتا ہوں جیل کی زندگی تو میرے لیے ایسے گزری جیسے میں پکنک پہ آیا ہوتا. میں نے وہ کھانے کھائے جیل میں کہ میں نے گھر میں نہیں کھائے آج تک. مجھے اللہ نے وہاں پہ نصیب کیا. وہ سکون جو میں کدھر کدھر ڈھونڈ رہا تھا اللہ پاک نے اسی حوالات میں میرے لیے رکھا ہوا. اچھا میں ایک اور سوال کرتا ہوں، بہت بڑی ایک بات ہے کہ جب آپ جیل میں تھے یا تھانے میں تھے، تو جب آپ نے یہ اقدام اٹھایا اس کے بعد آپ کو وہ خواب میں زیارت ہوا نبی علیہ السلام کا یا نہیں ہوا؟ کیسے خواب آئے؟ یہ جب انسان غازی بن جاتا ہے اس کو خواب بھی بہت بہترین آتے ہیں. تو آپ نے کیا فیل کیا وہاں پہ؟ کوئی خواب ایسا آیا؟ کوئی ایسا خواب تو نہیں دیکھا. ایک خواب میرے ذہن میں تھوڑا آ رہا ہے، اللہ پاک جھوٹ نہیں بلائے. میں جنگلے کے تک پہنچا ہوں، رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ابھی تک نہیں کی ہے. آپ کو دراصل بلاوا ہے. میرا ریکویسٹ یہ ہے، میرا اتنا وس نہیں، اگر میرا وس ہوتا واللہ میں آپ کو مدینہ بھیج دیتا. اللہ کرے. سوشل میڈیا میں لوگ بہت سارے تھے جو جب آپ جیل میں تھے تو جذبات میں لوگوں نے بہت سارے انعامات بھی وہ کیے کہ ہم اس کو انعام دیں گے. میں چاہتا ہوں ان کو میری آواز جائے، صرف آپ کو روزہ رسول کا زیارت کروائے. روزہ رسول کا زیارت کا ایک بندے نے وعدہ کیا تھا، اس نے آج بھی آیا ہوا تھا. سبحان اللہ. مجھے گھڑی بھی گفٹ کی. ماشاء اللہ. مولوی صاحب نے مولوی عبدالباسط صاحب گلستان سے، قلعہ اللہ سے. اور عمرے کا جو ہے نا اس نے وعدہ کیا تھا، کہا میں آپ کا پاسپورٹ بناؤں گا، اسی وعدے پہ کھڑا ہوں، میں آپ کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا. بالکل ماشاء اللہ. تو باقی جن لوگوں نے جو اعلان کیے نہ تو مجھے اس کی ضرورت ہے. بالکل. پہلے بھی ہم لوگوں کا گھر الحمدللہ چل رہا تھا، الحمدللہ. اب بھی الحمدللہ چل رہا ہے. جس نے جو کیا ہے اس کا اللہ قبول کرے، جس نے جو نہیں کیا ہے اس کا بھی اللہ قبول کرے. باقی ہم لوگوں کو جو ہے نا الحمدللہ کسی کا نام لوگوں نے مانگا ہے، ہم نے اللہ کے گھر میں بھی بتایا. ہم نے بولا اگر کسی نے اکاؤنٹ نمبر شیئر کیا تھا میں جیل سے ایسے ویڈیو بھیجوں گا کہ آپ لوگ پریشان ہو جاؤں گے. اچھا یہ بتائیں، آپ کا جو جاب ہے پولیس کا، جو آپ کا ڈیوٹی ہے جی وہ اب ہے، بحال ہوا ہے؟ ابھی تک کیا معاملات چل رہے ہیں اس میں؟ ابھی تک تو میں نے نہ پتہ کیا ہے نہ ان لوگوں نے بتایا ہے. اچھا. تو ظاہر سی بات ہے اب مجھے جاب چاہیے ہی نہیں. بالکل. اللہ نے وہ جاب دیا ہے جو میں کہتا ہوں کہ مجھے سارا دنیا مل جاتا تھا میں اتنا خوش نہیں تھا جتنا آج خوش ہوں. آپ کو اللہ کے نبی نے خود سلیکٹ کیا، صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ ہمارے اتنے دیکھیں مسلمان ہیں بلوچستان میں، لیکن آپ کو ہی چنا. بے شک. اور آپ کو وہ سنہری جالیاں بھی دکھایا. اچھا آپ یہ بتائیں جناب، آپ کے پاس حکومت بلوچستان کی طرف سے کوئی منسٹر یا MP کوئی ایسا آیا آپ کے پاس؟ نہیں آیا ہے. کوئی بھی نہیں آیا؟ نہیں میرے پاس نہیں آیا ہے. اچھا بالکل نہیں آیا. یہ ہے غازی سعید. تو اس کے ساتھ ہم بیٹھے، بڑا اچھا لگا. آپ نے بھی آنا ہے، ملاقات کریں، اس کے والد صاحب سے بھی ملیں اور اس کے حوصلہ افزائی کریں. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.